جو اسباب کے راستے اللہ سے لیتے ہیں ان کو صرف دنیا میں ملے گا، آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے، آخرت میں ان کے لیے کوئی حصہ نہیں ہے. جو اسباب کے راستے سے لیتے ہیں اللہ ان کو دنیا میں دے کر نمٹائیں گے، آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوگا. اور جو لوگ احکام کے ذریعے سے لیں گے اللہ رب العزت چاہیں گے ان کو سبب کے راستے سے بار بار دیں گے، چاہیں گے اسباب کے بغیر دیں گے، چاہیں گے تو اسباب کے بغیر دیں گے. صحابہ کرام کو سبب کے بغیر دیا اور اسباب میں کم اسباب میں زیادہ دیا، کم اسباب میں زیادہ دیا. لیکن ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بس جہاں تک اسباب ہیں وہیں تک اللہ کا اللہ کے خزانے ہیں، ایسا نہیں. بلکہ اللہ کی ذات عالی سے فائدہ اٹھانے کے لیے کائنات کا یقین نکلنا شرط ہے. اللہ کی ذات سے فائدہ اٹھانے کے لیے کائنات کا یقین نکلنا شرط ہے. مومن کے لیے حکم ذریعہ ہے، مومن کے لیے حکم ذریعہ ہے، کافر کے لیے سبب ذریعہ ہے. یہ فرق ہے، کافر کے لیے سبب ذریعہ ہے، مومن کے لیے حکم ذریعہ ہے. وہ جس سبب میں بھی ہو حکم کو اصل سمجھے، وہ جس سبب میں بھی ہو حکم کو اصل سمجھے. تو یہ بات ختم ہی ہو گئی کہ اسباب اختیار نہ کیے جائیں، کیونکہ اسباب اختیار نہیں کرے گا تو اس اسباب کے اندر جو حکم ہے اس حکم تک کیسے پہنچے گا، اس حکم تک کیسے پہنچے گا. اسباب میں احکام پھرو دیے گئے ہیں اور اسباب کو انسان کی فطرت کا حصہ بنایا، اسباب کو انسان کی فطرت کا حصہ بنایا. او ہو، سبب کو انسان کی فطرت کا حصہ بنایا تاکہ یہ مجبور ہو سبب سے گزرنے میں، تاکہ یہ مجبور ہو اسباب سے گزرنے میں. لیکن سبب پر کوئی وعدہ نہیں کیا، نہ حاجت کے پورا کرنے کا، نہ حاجت کے پورا کرنے کا کوئی وعدہ نہیں کیا، حاجت کے پورا کرنے کا کوئی وعدہ نہیں کیا. لیکن سبب کا انسان کو سبب کے استعمال کرنے پر مجبور کیا ہے. دیکھو جتنے بھی مادی اسباب ہیں ان کا تقاضا انسان کے جسم میں رکھا، ان کا تقاضا انسان کے جسم میں رکھا. انسان کے جسم میں اسباب کے استعمال کا تقاضا رکھا اور اسباب کے اندر احکام رکھے، اسباب میں احکام رکھے اور انسان کے جسم میں ان اسباب کے استعمال کا تقاضا رکھا. دیکھنا یہ ہے کہ اس سبب میں حکم پورا کرتا ہے یا نہیں، اس سبب میں حکم پورا کرتا ہے یا نہیں. اگر یہ سبب میں حکم پورا کرے تو ہم اپنی قدرت سے براہ راست پا لیں گے، چاہے اسباب میں زیادہ دیں یا اسباب کے بغیر دیں، لیکن ہم حکم سے پالیں گے، ہم حکم پر پالیں گے. اس لیے میں نے عرض کیا تھا کہ اللہ کی قدرت سے براہ راست فائدہ اٹھانے کا راستہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو سکھلایا. ایک صحابی نے عرض کیا میں تجارت کے لیے بحرین جانا چاہتا ہوں، فرمایا پہلے دو رکعت نماز پڑھ لو، پہلے دو رکعت نماز پڑھ لو، تجارت کرو مگر پہلے دو رکعت نماز پڑھ لو. عبداللہ بن مسعود فرماتے تھے جب تمہیں کوئی حاجت پیش آئے تو اپنی حاجت کو فرض نماز کے لیے مؤخر کر دینا، اپنی حاجت کو فرض نماز کے لیے مؤخر کر دینا، کہ ظہر سے پہلے حاجت پیش آئی ظہر تک حاجت کو مؤخر کر دو، ظہر تک حاجت کو مؤخر کر دو. یہ فرماتے ہیں احملوا حوائجکم علی المکتوبہ، کہ اپنی حاجتوں کو مؤخر کر دو فرض نمازوں تک، اپنی حاجتوں کو مؤخر کر دو فرض نماز تک، کہ فرائض کے بعد کی دعائیں مقبول ہوتی ہیں. ایسا فرماتے تھے جنہیں دعاؤں کے راستے سے کامیابی نظر آنے لگے پھر ان کو دعاؤں پر جم جانا چاہیے، ان کو دعاؤں پر جمنا چاہیے. جنہیں دعاؤں کے ذریعے ایک مرتبہ کامیابی مل جاوے وہ سمجھ لیں کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت سے فائدہ اٹھانے کا راستہ کھل گیا ہے. ان کو چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو دعاؤں پر جمع لیں. تو دوستو عزیز، وہ بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات عالی سے فائدہ اٹھانے کا راستہ وہ اس کے احکام ہیں، وہ اس کے احکام ہیں. کہ اللہ کی ذات عالی سے فائدہ اٹھاؤ احکام کے ذریعے تو ملنا ہے اور یقینی ہے
اور بار بار ملے گا. سبب چاہے کتنا ہی ناکارہ ہو, سبب کتنا بھی ناکارہ ہو, ہماری سب سے بڑی کمی یہ ہے کہ سبب کے بنانے پر وہ محنت کرتے ہیں جو عمل کے بنانے پر نہیں کرتے. جو یقینی اسباب ہیں وہ بگڑے ہوئے ہیں, جو غیر یقینی اسباب ہیں ان پر ہر طرح سے محنت ہو رہی ہے, ان پر ہر طرح سے محنت ہو رہی ہے. محنت کر کے سبب بناؤ, پھر سبب کے ذریعے کامیابی لو, یہ رخ چل رہا ہے. حالانکہ محنت کر کے عمل بنا لو, محنت کر کے عمل بنا لو. اللہ رب العزت محنت کر کے عمل بنانے والوں کو جو سبب بھی دیں گے, وہ سبب بھی اس امتحان کے لیے دیں گے کہ یہ آیا سبب سے کامیابی یقین کرتا ہے یا میرے حکم سے کامیابی یقین کرتا ہے. عجیب بات ہے, ہم نے بہت اچھی نماز پڑھی, ہم نے بہت اچھی نماز پڑھی, اللہ نے بہت اچھی نماز اور اس کے بعد کی دعا کے بعد اللہ تعالیٰ نے بہت بڑی دکان مارکیٹ میں دلوا دی, بہت بڑی دکان. کیسی عجیب بات ہے, یوں سمجھتا ہے میری اچھی نماز کی وجہ سے اللہ نے مجھے اچھی دکان دی ہے, اللہ نے مجھے اچھی دکان دی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ عمل جس میں اللہ کی ذات عالی سے براہ فائدے اٹھاتا, یوں سمجھ بیٹھا کہ مجھے اس کے ذریعے سے یہ سبب ملا ہے جو غیر یقینی ہے, اس کے ذریعے سے یہ سبب ملا جو غیر یقینی ہے. بہت اچھی نماز پڑھی, اسے بہت بڑی دکان مل گئی. یہ دکان اس لیے نہیں ملی کہ تو نے نماز اچھی پڑھی ہے, یہ دکان اس لیے نہیں ملی کہ تو نے نماز اچھی پڑھی ہے. میری بات دھیان سے سننا, اللہ نے تیری نماز تیری اچھی نماز پر تجھے بڑا کارخانہ بڑی دکان اس لیے دی ہے کہ تو نے چھوٹی شکل کے مقابلے میں تو نماز کو مقدم کر دیا, ہم بڑی شکل دے کر دیکھنا چاہتے ہیں کہ اس بڑی شکل کے بعد پھر نماز کا کیا حال ہوتا ہے. یہ تھی بات. میں کچھ کہنا چاہتا ہوں, لوگ دعاؤں سے اسباب مانگتے ہیں, اللہ اسباب میں امتحان لینے والے ہیں, اللہ اسباب سے امتحان لینے والے ہیں, اور لوگ دعاؤں کے ذریعے اللہ سے اسباب مانگتے ہیں, اور اسباب امتحان کے لیے. ادھر یوں دعا کرتے ہیں اللہ سے, اے اللہ تو ہمیں امتحان میں نہ ڈالیے, ہمیں امتحان میں نہ ڈالیے, ابتلا میں مت ڈالیے, کیونکہ اسباب ابتلا کے لیے ہیں, اسباب امتحان کے لیے ہیں. اور اللہ سے انہی اسباب کو مانگتے ہیں جن اسباب میں امتحان ہے. تو جب بہت اچھی نماز پڑھی اس کے بعد دکان آئی, تو یہ سمجھتا ہے یہ میری اچھی نماز کی برکت ہے کہ مجھے دکان بڑی مل گئی, یہ میری اچھی نماز کی برکت ہے کہ مجھے دکان اچھی مل گئی, بڑی مل گئی, یہ میری اچھی نماز کی برکت ہے کہ کارخانہ بڑا مل گیا. اوہو, یہ سوچنے کی بات ہے کہ اللہ رب العزت نے تجھے اچھی نماز پر, تجھے اللہ نے اچھی نماز پر بڑی شکل سبب کی اس لیے دی ہے کہ چھوٹی شکل کے مقابلے میں تو, چھوٹی شکل کے مقابلے میں تو نے نماز اچھی پڑھ لی. دیکھنا یہ ہے کہ اگر بڑی شکل آ جائے نماز کے مقابلے میں تو پھر تیری نماز کا کیا حال رہتا ہے. کیونکہ ابراہیم علیہ السلام کے سامنے جتنی بھی شکلیں آئیں سب چھوٹی تھی, اگرچہ وہ زمانے کے اعتبار سے بڑی تھی. سورج بہت بڑا ہے, نمرود عام انسانوں کے مقابلے میں بہت بڑا ہے, ساری شکلیں بڑی بڑی, ساری شکلیں بڑی بڑی, بے اعتبار کائنات کے بڑی تھی, بے اعتبار مخلوق ہونے کے بڑی نہیں تھی, بے اعتبار کائنات کے بڑی تھی, بے اعتبار مخلوق ہونے کے بڑی نہیں تھی. جب ان ساری شکلوں کا انکار کر دیا تو اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام پر وہ ابتلا اور وہ حال آیا کہ جس سے آگ میں ڈالے جانے لگے. تو یہ نہیں کہ تم نے ساری شکل کا انکار کیا اس لیے ہم نے جبرائیل کو تمہاری مدد کے لیے بھیج دیا. میری بات توجہ سننی ہوگی, میں اسی کو سمجھانا چاہتا ہوں. میں نے بہت اچھی نماز پڑھی, اس پر اللہ نے بہت بڑی دکان دے دی, یوں سوچے گا نماز قبول ہو گئی, نماز قبول ہو گئی کہ اس پر اللہ نے اتنی بڑی دکان دے دی. میں کیا بتلاؤں, لوگ دعاؤں سے سبب مانگتے ہیں, لوگ دعاؤں سے سبب مانگتے ہیں,
حالانکہ دعاؤں سے اللہ سے حاجت مانگنی چاہیے، اللہ سے حاجت مانگنی چاہیے، دعاؤں کے ذریعے اللہ سے حاجت مانگو، کیونکہ دعا یقینی ہے، سبب غیر یقینی ہے. اتنی بات ہے، حضرت فرماتے تھے کہ سبب اور نماز یقین میں جمع نہیں ہو سکتے، سبب اور نماز یقین میں جمع نہیں ہو سکتے، کیونکہ سبب بالکل غیر یقینی، نماز بالکل یقینی، یہ دونوں چیزیں یقین میں جمع نہیں ہو سکتی. جیسے ہی سبب کو یقین میں لائے گا، نماز نکل کر باہر آ جائے گی، نماز نکل کر. اے اللہ تو مجھے نماز پر ہی کامیاب کر دے. دیکھو فَسَيَكْفِكَهُمُ اللَّهُ قرآن میں ہے، دعاؤں میں ہے، اللہم اکفناہم بما شئت، اللہم اکفناہم بما شئت، اے اللہ تو جس طرح چاہے اپنی قدرت کاملہ سے جس طرح چاہے حفاظت کر دشمن سے. یوں نہیں کہ نبی یہ دعا کریں اے اللہ تو فرشتوں کو بھیج مدد کے لیے، اللہم اکفناہم بما شئت، اے اللہ تو جس طرح چاہے اپنی قدرت کاملہ سے جس طرح چاہے حفاظت کر دشمن سے. یوں نہیں کہ نبی یہ دعا کریں اے اللہ تو فرشتوں کو بھیج مدد کے لیے، اے اللہ تو مجھے نماز پر ہی کامیاب کر دے.